ارشاد باری تعالی، بے حس انسان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسان کا یہ حال ہے کہ جب اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے ہم کو پکارنے لگتا ہے، مگر جب ہم اس سے اس کی تکلیف دور کر دیتے ہیں تو وہ ایسا بے حس ہو جاتا ہے کہ گویا اس نے کبھی اپنے برے وقت پر ہم کو پکارا ہی نہ تھا۔ اس طرح حد سے گزر جانے والوں کے لیے ان کے اعمال اچھے بنا دیے گئے ہیں۔ اسلام کی دنیا ایک مکمل اسلامی تعلیمات کا چینل ہے اور تمام معلومات احادیث، قرآن اور تاریخ کی روشنی میں بیان کی جاتی ہیں۔ اسلام کی دنیا تمام تر تعصبات اور فرقہ واریت سے آزاد ہے اور تمام مسلمانوں کو یکساں تسلیم کرتا ہے۔ اصلاح اور سوال جوابات کے لیے ہم سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ واٹس اپ 03029578776، ای میل اسلام کی دنیا @gmail.com۔